آتا ہے وہ. اس رات میں آپ کو نمونہ بتا کے میں خوشحال کر دیا. بہرحال رمضان مبارک تھے, کیا مبارک مہینہ تھا. اس مہینے میں شیطان قید ہو گیا تھا, ہمارے دلے اور اللہ کے دلوں کے سلیقے ہو گئے تھے. اور کیا بولوں, اب جا رہے ہیں رمضان میرے دوستوں, اب رمضان جا رہے ہیں. ارے رمضان جاتے سے جاتے اپنے ساتھ کے سارے خوبیوں کو بھی دیکھ جائے گا. اس کو تو دیکھو, اپنے ساتھ کے سارے خوبیاں بھی دیکھتے ہوئے جا رہے ہیں. اللہ جو روزہ نہیں رہتے ہیں وہ سمجھتے ہوں گے کہ روزے دار بھوکے پیاسے مر رہے ہیں لوگ. ارے نہیں یہاں غذا دو قسم کی ہوتی ہے, ایک جسمانی ہوتی ہے ایک روحانی ہوتی ہے. دو قسم کی غذا ہوتی ہے. تمام رات جسمانی غذا آپ کو کھلاتے ہیں, اور ختم ہوتا ہے شہر کا وقت اس وقت اپنے جسمانی غذا بند کر دے کر روحانی غذا شروع کر دیتے. تمام دن آپ کو آپ بھوکے پیاسے نہیں رہتے, تمام دن آپ کو روحانی غذا آپ کو پہنچتے رہتی ہے. آپ بولیں گے یہ صرف شاعری مضمون ہے, نہیں یہاں شاعری نہیں ہے. آپ آزما کے دیکھو, ایک روز خالی بھوکے رہو, نیت مت کرو روزے کی, بھوکے رہو. کیا بےچینی ہوتی, پیاس لگتی ہے اور بھوک میں دل بےچین رہتا ہے اور حد ناتوانی ہوتی, کیا کیا ہوتا ہے. اور نیت کر کے روزے کی رہو آپ, آپ کو نہ بھوک لگتی نہ پیاس لگتی نہ کوئی اور کیسے چلا. یہ روحانی غذا پہنچاتے ہیں آپ کو, یہ اللہ کی طرف سے روحانی غذا روزداروں کو پہنچتی ہے, تمام دن پہنچتی رہتی ہے. اور افطار کا جہاں وقت آیا اور جہاں وقت واقعی صحیح وقت ہو گیا, تو اس کے بعد دیکھو آپ کیا بے چینی ہوتی ہے. ارے تمام دن بھائی نا یہاں ذرا دو منٹ ٹھہرو, اب تک کے ٹھہرتے جسمانی غذا کا وقت آ گیا, روحانی غذا ختم ہو گئی, اب تک ٹھہرتے اب تو بے چین ہو کر کوئی روزہ کھولنے کی فکر ہے. تو روحانی غذا آپ کو پہنچتی تھی, اب یہ کہاں نہیں آنے. اب یہ جاتا ہے آپ جنت کے دروازے کھول دیے تھے تمام رمضان, دوزخ کے دروازے بند کر دیے تھے. اب رمضان جاتے ہیں جنت کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, دوزخ کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. میرے دوستو کیا حال ہوگا اس بیمار کا جس کا دماغ کے دوا پڑانے والا چلا. رمضان دوا پڑانے والے تھے, ہماری بیماریوں کی دوا پڑاتے تھے. اب رمضان جاتے ہیں کیا حال اس بیمار کا ہوگا جس کا دوا پڑانے والا چلا. اب صحت کچھ کچھ ہو رہی تھی, اب دوا چھٹتی ہے نہیں آپ. اب آیا بس دوا چھٹنے کا. تیراک ہم تو چراتے ہوئے سماج کو دیا رہا تھا, اب بستا گیا, اب جاتا ہے تیراک ہم کو من ڈھال دے چھوڑ کے چلا, ہم کو من ڈھال دے چھوڑ کے چلا تیراک. قرآن سے ہمارے دل کا زنگ دور ہو رہا تھا, تو پڑھ رہے تھے ہر شاعر ہم سن رہے تھے, دلوں کے زنگ دور ہو رہے تھے. اب کہاں قرآن, کہاں سننا قرآن کا, کہاں دل کا زنگ دور ہوتا ہے. حدیث شریف میں آیا ہے ہر پیغمبر کا معراج ہوا ہے, میری امت کا معراج نماز میں ہے. نماز آپ پڑھ رہے تھے اور نماز میں قرآن کیا پڑھ رہے تھے, اللہ سے باتیں ہو رہے تھے. اب کہاں یہ نعمت ملے گی یہاں, اب ختم ہو جاتی ہے. یہ ایک بھوکا تھا سب سب پیٹ بھرے ہوئے, اب رمضان کے بعد ایک بھرتا ہے سب بھوکے ہو جاتے ہیں. یہاں ایک آدمی تھا, پھر ہر ہر اگر ہمارا پیٹ بھرا ہوتا تھا, ہر پیٹ خالی تھا, پھر تمام آزا بھرے ہوئے تھے. آنکھ سے کچھ جنا کی طرف دیکھنا ہو تو کیا رہی ہمارے حالت. تو میں کیا کرنا, آپ کا خلاف کرنا, میں آپ کی شکایت کرنا, آپ کی فرما برداری کرنا نا. محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ میں فرما بردار بن جانا آپ کا, کیا نافرمانی کرنا محبت کا بول رہا ہوں. اللہ کے آیت رحمت کے سن کر یہ سمجھنا اللہ کو ہم سے محبت ہے, تو اس کے بدلے میں کیا کرنا, خلاف کرنا, ان کے نافرمانی کرنا, کیا بجائے اس کے شکایت کرنا فرما برداری کرنا. کیا چال چلا ہے دیکھا آپ, یہ چال ہے نفس کی, یہ دھوکہ بازی ہے نفس کے. غور سے سن رہا
سب غور فرما رہے ہیں، آپ سمجھ گئے نا اس کے چال کو؟ اور میاں جو گناہ ظاہرہ ہیں ایک بار ان سے تو آپ کو نہیں روکوں گا، جو گناہ ظاہرہ ہیں وہ ان سے تو آپ کو روکیں گا، جو نفس کی دھوکا بتا رہا ہوں، جو ظاہرہ گناہ ہیں وہ آپ کو اس سے روکیں گے. اللہ کے اخلاق پیدا کرنا اللہ سمجھ ہے تو آپ بھی سمجھ گئے تو آپ نے آ گئی تھی. جن کو کھاتے نہیں پیتے نہیں بے نیاز، اور آپ کو سوتے نہیں بے نیاز، یہ سمجھ گئے کہ اللہ کے اخلاق میں سے یہ اخلاق آپ نے آ گئے تھے، اب یہ چھنے جاتے ہیں. قیامت کا میدان ہے نیا، سب حساب کتاب ہو رہا ہے، آفتاب سر پر آ گیا ہے، وہ دھوپ وہ لوگوں کے تم گڑبڑ، وہ جرم لوگوں کا وہ پیاس کی پٹی، ویسے وقت میں ہم پریشان ہو کر نکلیں گے ہر ایک اوسر کا رخ کر کے. اے ماہ رمضان ہم کو کیا معلوم جی کہا جانا ہے، ہمارے ساتھ آپ آؤ، آ کے ہم کو ہر ایک اوسر پر لے جاؤ، اور چاند بھر بھر کے ہم کو بنا ہر ایک اوسر کا. رمضان میں اعمال تل رہے ہیں، یہاں نیکیاں نیک پھلنے میں ڈال رہے ہیں، گناہ نیک پھلنے میں توڑ رہے ہیں. گناہ بن گئے تم جاؤ دوزخ میں، نیکیاں بے خطر جاؤ جنت میں. یہ ہو رہی ہے وہاں، اب ہم باقی کیا کریں گے؟ کہاں ہمارے نیکیاں کہاں ہے؟ ہم نیکی کے پھلنے میں ڈال لیں گے، ہمارے نیکیاں نہیں سنتلا پھر جائے. ویسے وقت میں ہے ماہ رمضان، آپ آؤ، آپ آ کے ہماری مدد کرو. اس وقت میں رمضان آ کے کیا کریں گے؟ اس وقت سے بھی میرا ہے رمضان آئیں گے، آ کر شہری کو جو آپ کھانا کھائے ہیں وہ سب کھانا لا کر نیکی کے پھیلنے میں ڈالیں گے، ڈال کر نیکی میں پھیلا خالی کر دیں گے. شہری کا کھانا آپ کے ضائع نہیں جا رہا ہے، وہ پھیلے گے نیکیوں کے، ڈال کر نیکی کے پھیلنے کو خالی کریں گے. Yeah.